Assalamu alaikum dear students, I am Yasir Shidmi, teacher at High School Kachlu. Today we are going to discuss a poem, namely अबू बिन आदिम. आज हम एक पोएम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है अबू बिन आदिम. ये अबू बिन आदिम जो है, ही इज़ आल्सो नोन एज इब्राहिम बिन आदिम. इनको इब्राहिम बिन आदिम भी बोला जाता है. ये एक सूफी बुज़ुर्ग थे, एक नेक इंसान थे. उन्हीं के नाम पे ये पोएम लिखी गई है. तो डियर स्टूडेंट्स, चलो हम इस पोएम को आज पढ़ते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं. सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन की ओर देखो. सबसे पहले जो ऊपर लिखा गया है वो लिखा गया है, होम डज गॉड लव द मोस्ट. अल्लाह सबसे ज़्यादा प्यार किससे करता है. ये सवालिया निशान है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगाया गया है. होम डज द गॉड लव द मोस्ट. वो कौन से इंसान है, वो कौन से लोग हैं जिनसे अल्लाह सबसे ज़्यादा प्यार करता है. लव द मोस्ट, सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है. कौन है वो लोग. इससे हम यहाँ पे ये समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसे कौन से लोग होते हैं दुनिया में जिनसे जो अल्लाह है बहुत ज़्यादा प्यार करता है. यानी कि उन लोगों को क्या करना चाहिए जिससे कि अल्लाह उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करे. क्या उनको चोरी करनी चाहिए, क्या इनको दूसरों का नुकसान पहुंचाना चाहिए, क्या इन्हें लड़ाई झगड़े करने चाहिए, क्या इन्हें दूसरों का हक दबाना चाहिए. क्या ऐसे लोगों से अल्लाह प्यार करेगा? हरगिज़ नहीं. ऐसे लोगों से अल्लाह प्यार नहीं करता है. वो लोग अल्लाह को प्यारे नहीं होते हैं जो इस तरह की गलतियां करते हैं, बल्कि अल्लाह उन लोगों से प्यार करता है जो बाकी लोगों से प्यार करते हैं, जो बाकी लोगों की इज़्ज़त करते हैं, जो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं, जो दूसरों के काम आते हैं, जो खिदमत खलक करते हैं. उन लोगों से अल्लाह प्यार करता है. ये इंशाल्लाह हम इस पोएम में आगे देखेंगे. यहाँ पे इसके बारे में लिखा गया है तो आप खुद ही समझ आएंगे. सो डियर स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट. Abu bin Adim, may his tribe increase, awoke one night from a deep dream of peace, and saw within the moonlight in his room, making it rich and like a lily in bloom. यहाँ पे कह रहा है अबू बिन आदिम, इसके लिए दुआ की गई है, मे हिज ट्राइब इनक्रीज़. ये इसके लिए दुआ की गई है. दुआ ये की गई है कि आज के इस जालिम दुनिया में अबू बिन आदिम जैसे लोग पैदा हों, उस जैसे लोग पैदा हो. क्योंकि आजकल दुनिया में आप देखते हैं सिर्फ धोखाबाजी हो रही है. इसलिए पोएट ने यहाँ पे दुआ की है, इसके लिए दुआ की है क्योंकि ये एक सूफी बुज़ुर्ग थे, एक नेक इंसान थे. इसलिए जब उनका नाम लिया गया तो साथ में ये भी लिखा गया है कि मे हिज ट्राइब इनक्रीज़. अल्लाह उस जैसे लोग हमें यहाँ भेजे, अल्लाह उस जैसे लोग इस जालिम दुनिया में भेजें ताकि लोग सुकून से रहें. मे हिज ट्राइब इनक्रीज़, उस जैसे लोग आने चाहिए. ये दुआ की है पोएट ने. ओके. अबू बिन आदिम क्या कर रहे हैं. अवोक वन नाइट फ्रॉम ए डीप ड्रीम ऑफ पीस. ये एक दिन जाग जाते हैं. वन नाइट फ्रॉम ए डीप ड्रीम, एक गहरी नींद. ये गहरी नींद में होते हैं और गहरी नींद से ये एक दिन जाग जाते हैं. कौन? अबू आदिम. ये एक दिन जाग जाते हैं. अवोक वन नाइट फ्रॉम ए डीप ड्रीम ऑफ पीस. यहाँ पे जो पीस का मतलब है, यहाँ पे पीस का मतलब है सुकून. क्योंकि ये जो अबू आदिम थे ये गहरी नींद में थे, ये सुकून से सोए हुए थे, तो ये जाग जाते हैं. जब ये जाग जाते हैं तो क्या देखते हैं. एंड सा. तो ये क्या देखते हैं. एंड सा का मतलब होता है देखना. एंड सा, इसने क्या देखा. विद इन द मून लाइट इन हिज रूम. इसने अपने कमरे में मून लाइट देखी, यानी चाँद जैसी रोशनी देखी. यहाँ पे चाँद जैसी रोशनी का मतलब यहाँ पे जो लिखा गया है मून लाइट, इसका मतलब है कि इसने अपने कमरे को रोशन देखा. अपना कमरा जो इसका कमरा था, इसने अपने इस कमरे को पुरनूर देखा. वो उसका कमरा चमक रहा था, उसके कमरे में काफ़ी ज़्यादा रोशनी थी.
چاند کی طرح روشن تھا اس کا کمرہ. ود ان دا مون لائٹ ان ہز روم. تو یہ جو اس کا کمرہ ہے یہ چاند کی طرح، چاند کی روشنی کی طرح چمک رہا تھا. پھر کیا ہوا؟ میکنگ اٹ رچ اینڈ لائک اے للی ان بلوم. میکنگ اٹ رچ، رچ کا مطلب ہوتا ہے بیوٹیفل. رچ کا مطلب ویسے امیر ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ جو اس کا مطلب ہے، اس کی میننگ جو ہے وہ یہاں پہ بیوٹیفل ہے. میکنگ اٹ رچ اینڈ لائک اے للی بلوم، اینڈ لائک اے للی ان بلوم. یہاں پہ جو رچ کا مطلب ہے وہ ہے خوبصورت، یعنی کہ جو اس کا یہ کمرہ ہے یہ چمک رہا تھا. کس طرح چمک رہا تھا؟ یہ بالکل جیسا للی جو گلاب ہے، جو پھول ہے، یہ اس پھول کی طرح چمک رہا تھا. اس کا یہ کمرہ اس پھول کی طرح اس کا یہ کمرہ کھل رہا تھا. یعنی کہ یہ کمرہ جو تھا میکنگ اٹ رچ، یہ کافی زیادہ خوبصورت تھا. لائک اے للی ان بلوم، یعنی اسی طرح جس طرح کی للی کا جو یہ للی کا پھول ہے، جس طرح وہ کھلتا ہے، جس طرح وہ خوبصورت ہوتا ہے، اسی طرح اس کا کمرہ خوبصورت ہے. یعنی کہ یہاں پہ جو یہ للی ہے اس کو مون لائٹ کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے. وہ اس لیے کیونکہ یہ جو للی کا پھول ہوتا ہے وہ بھی کافی زیادہ خوبصورت ہوتا ہے، اور جو مون لائٹ ہوتی ہے وہ بھی کافی زیادہ خوبصورت ہوتی ہے. دیٹ از وائی یہ جو للی ہے اس کو مون لائٹ کے ساتھ کمپیئر کیا گیا ہے. یعنی کہ اس کا جو یہ ابو بن آدم کا جو یہ کمرہ تھا یہ مون کی طرح چمک رہا تھا. یعنی کہ یہ للی کا جو پھول ہے، جس طرح للی کے وہ کھلتے ہوئے یہ پھول خوبصورت ہوتے ہیں، اسی طرح اس کا کمرہ خوبصورت تھا. ٹھیک ہے بچوں، یہاں تک آیا سمجھ میں؟ اب آگے بڑھتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا؟ این اینجل رائٹنگ ان اے بک آف گولڈ. اس نے کیا دیکھا؟ اس نے ایک اینجل کو دیکھا. اینجل کا مطلب ہوتا ہے فرشتہ. اس نے ایک فرشتے کو دیکھا. تو فرشتے کو اس نے کیا کرتے دیکھا؟ فرشتہ لکھ رہا تھا. کس پہ لکھ رہا تھا؟ اے بک آف گولڈ، یعنی سونے کی کتاب. سونے کی کتاب تو نہیں ہوتی ہے بچوں. تو یہ جو یہاں پہ ہے اے بک آف گولڈ، اس کا مطلب ہے کہ یعنی یہ کتاب جو ہے یہ بہت مقدس اور خاص کتاب ہے. یعنی اس نے اس اینجل کو لکھتے ہوئے دیکھا. یہ اینجل ایک مقدس، ایک خاص کتاب پہ کچھ لکھ رہا تھا. اینڈ اینجل واز رائٹنگ ان اے بک آف گولڈ. یہ جو ابو بن آدم جو ہے، جب یہ نیند سے جاگے تو اس نے کیا دیکھا؟ اس نے اپنے کمرے میں چمک دیکھی. اس نے اپنے کمرے میں خوبصورتی دیکھی. تو اس نے جب اپنی آنکھیں کھولی، اس نے جب دیکھا تو اس نے کیا دیکھا؟ اس نے دیکھا این اینجل واز رائٹنگ ان اے بک آف گولڈ. اس نے اینجل کو لکھتے ہوئے پایا. اینجل کچھ لکھ رہا تھا ایک مقدس کتاب پہ. اے بک آف گولڈ، ایک مقدس کتاب پہ وہ کچھ لکھ رہا تھا. تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ایکسیڈنگ پیس ہیڈ میڈ بن آدم بولڈ. ایکسیڈنگ پیس، ایکسیڈنگ پیس کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ خاموش اور سکون. بہت زیادہ خاموش. ایکسیڈنگ پیس ہیڈ میڈ بن آدم بولڈ. تو یہ جو یہ بہت زیادہ خاموشی ہے، بہت زیادہ شرافت، بہت زیادہ یا ہم کہیں گے خوشی، اس چیز نے بن آدم کو بولڈ بنایا ہے. بولڈ کا مطلب ہوتا ہے بہادر. چونکہ یہ جو میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا، یہ ابو بن آدم جو تھے یہ صوفی بزرگ تھے، کافی نیک انسان تھے. اس کے وہ جو نیک کارنامے ہیں، ان نیک کارناموں نے اس پرسکون زندگی نے اس کو کیا بنایا تھا؟ بن آدم کو بولڈ بنایا تھا. ایکسیڈنگ پیس، ایکسیڈنگ پیس کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ خاموشی، بہت زیادہ امن. بہت زیادہ وہ جو امن تھا اس نے بن آدم کو بولڈ بنایا تھا. ٹھیک ہے. اینڈ ٹو دا پریزنس ان دا روم ہی سیڈ. اینڈ ٹو دا پریزنس ان دا روم ہی سیڈ واٹ رائٹس thou? What writest thou? The vision raised its head. And to the presence in the room he said. اس نے جب دیکھا اینڈ ٹو دا پریزنس ان دا روم، یہ جو یہ پریزنس یہاں پہ ہے، پریزنس کا مطلب یہاں پہ فرشتہ ہے. اس نے جب اس فرشتے کو روم میں دیکھا، کیونکہ یہ اس کے کمرے میں آیا تھا، یعنی کہ اس کے آنے سے یہ وہ جو اس کا ابو بن آدم کا جو کمرہ ہے وہ روشن ہوا تھا. اس نے جب اس کو دیکھا اپنے کمرے میں، اس فرشتے کو، اینڈ ٹو دا پریزنس ان دا روم ہی سیڈ. جب اس نے اس فرشتے کو اپنے کمرے میں دیکھا، ہی سیڈ، اس نے کہا، ابو بن آدم نے کہا. اس نے کیا کہا؟ واٹ رائٹس thou. thou جو یہاں پہ ہے آپ دیکھ رہے ہو، یہ آرکٹ ورڈ ہے. یعنی کہ یہ پچھلے ٹائم میں اس طرح کے ورڈز استعمال ہوتے تھے، جس طرح کہ آج کچھ ورڈز نئے آئے ہیں.
مطلب ہم یہ ٹویٹر ورڈ ہے یا فیس بک جو ہے، سوشل میڈیا پہ کچھ ایسے ورڈز آتے ہیں، یا جس طرح کہ ہم یوز کرتے ہیں سیلفی، یہ کچھ نئے ورڈز ہیں، یہ پچھلے زمانے میں نہیں تھے، یہ آج مشہور ہوئے ہیں، اس لیے ہم بار بار اس طرح کے ورڈز کو استعمال کرتے ہیں، یا ہم بوائز کی جگہ یا گرلز کی جگہ گائز لکھتے ہیں، تو ہم اس طرح کے ورڈز آج کل استعمال کرتے ہیں، انہیں آرکٹ ورڈز کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو پچھلا زمانہ تھا، اس ٹائم میں کیا ہوتا تھا، اس ٹائم دو دی اس طرح کے ورڈز استعمال ہوتے تھے، اس لیے یہاں پہ پوائٹ نے یہی ورڈ استعمال کیا ہے، چونکہ یہ پوائم جو ہے یہ پرانی پوائم ہے، اس ٹائم میں یہ ورڈز مشہور تھے، تو پوائٹ نے یہی ورڈ یوز کیا ہے۔ واٹ رائٹس دو، واٹ رائٹس دو، دا ویژن ریزڈ اٹس ہیڈ۔ تو یہ جو ابو بن آدم نے اسے کہا ہے، آپ کیا لکھ رہے ہو، واٹ رائٹس دو، تم کیا لکھ رہے ہو، دا ویژن ریزڈ اٹس ہیڈ، ویژن نے اپنا سر اوپر کیا، اپنا سر اٹھایا۔ یہاں پہ جو ویژن کا مطلب ہے، یہاں پہ بھی ویژن کا مطلب ہے فرشتہ۔ اوپر میں نے آپ کو بتایا پریزنس کا مطلب بھی فرشتہ ہے، اور یہاں پہ جو ویژن استعمال ہوا ہے، تو ویژن کا مطلب بھی ہے فرشتہ۔ یہاں اس پوائم میں ویژن کا مطلب ہے فرشتہ، دا ویژن ریزڈ اٹس ہیڈ، تو فرشتے نے اپنا سر اٹھایا۔ جب اس نے اپنا سر اٹھایا تو کیا کرا، اینڈ ود اے لک میڈ آف آل سویٹس ایکارڈ، اینڈ ود اے لک میڈ آف آل سویٹس ایکارڈ، اور اس نے بہت ہی احترام سے دیکھا۔ یہاں پہ ایکارڈ کا مطلب ہے امن کے ساتھ یا احترام کے ساتھ، اینڈ ود اے لک میڈ آف آل سویٹ ایکارڈ، اس نے بہت ہی احترام، بہت ہی عزت کے ساتھ دیکھا۔ ایکارڈ کا مطلب ہے، یہاں پہ آپ کو یاد رکھنا ہے، اس پوائم میں ایکارڈ کا مطلب ہے احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ اس نے دیکھا، یعنی پیار بری نظروں سے اس نے دیکھا۔ آنسرڈ، پھر اس نے جواب دیا۔ اوکے، سمجھ میں آ رہا ہے، میں آپ کو لائن بائی لائن پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ آنسرڈ، پھر اس نے جواب دیا۔ آنسرڈ کا مطلب ہوتا ہے، آنسر کا مطلب ہوتا ہے جواب دینا۔ آنسرڈ یہ اس کی سیکنڈ فارم ہے، تو یہ یہ اس کی پاسٹ فارم ہے آنسرڈ۔ تو اس نے جواب دیا، کیا جواب دیا، دا نیمز آف دوز ہو لو دا لارڈ، میں ان لوگوں کا نام لکھ رہا ہوں جو اپنے اللہ سے پیار کرتے ہیں، جو خدا سے پیار کرتے ہیں، جو اپنے لارڈ سے پیار کرتے ہیں۔ یعنی کہ یہ جو بک آف گولڈ ہے، یہ مقدس کتاب ہے، میں اس پہ ان لوگوں کے نام لکھتا ہوں جو اپنے اللہ سے پیار کرتے ہیں، دا نیمز آف دوز ہو لو دا لارڈ، جو اپنے لارڈ سے پیار کرتے ہیں۔ تو اس پہ یہ جو ابو بن آدم ہے، اس نے کیا جواب دیا، اینڈ از مائن ون، اس نے کوشچن کیا، دیکھو آگے کوشچن مارک لگایا گیا ہے، اس نے اس سے کوشچن کیا، کیا کہا، اینڈ از مائن ون، کیا میرا نام کہیں ہے، کیا میرا نام اس میں ہے، کیا میرا نام آپ لکھ رہے ہو، سیڈ ابو نے کہا، نے ناٹ سو، یہاں پہ بھی یہ جو نے ہے یہ آرکٹ ورڈ ہے، یہاں پہ بھی یہ بھی استعمال ہوا ہے۔ اس نے کیا کہا، نے ناٹ سو، نہیں آپ کا نام نہیں ہے، دا نیمز آف دوز ہو لو دا لارڈ، میں ان کا نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے پیار کرتے ہیں۔ ابو بن آدم نے کہا، کیا میرا نام لکھ رہے ہو، یا کیا میرا نام اس میں ہے؟ تو اس نے کہا، یہ جو فرشتہ ہے، یہ جو اینجل ہے، اس نے کہا، نے ناٹ سو، نہیں آپ کا نہیں ہے۔ ریپلائڈ دا اینجل، یہ اینجل نے جواب دیا، ابو سپوک مور لو، ابو سپوک مور لو، ابو نے پھر ابو نے یہ جو کہا، ابو نے احترام سے کہا، سلولی کہا، کیا کہا، بٹ چیئرلی سٹل، یہ جو بٹ چیئرلی سٹل کا مطلب جو ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے، چیئرلی کا مطلب ہوتا ہے پلیزنٹ، یعنی خوشی کے ساتھ یا مسکراتے ہوئے، بٹ چیئرلی سٹل، اس کے بعد بھی یہ مسکراتے رہے ابو بن آدم، جب کہ اس نے سنا کہ میرا نام اس میں نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی مسکراتے رہے، بٹ چیئرلی سٹل، وہ پھر بھی مسکرا رہے تھے، اور مسکراتے ہوئے اس نے کیا کہا، اینڈ سیڈ، اس نے کیا کہا، آئی پرے دی دین، یہاں پہ جو دی ہے یہ بھی آرکٹ ورڈ ہے، تو دی کا مطلب ہوتا ہے اللہ، آئی پرے دی دین، تو پھر میں اپنے رب سے دعا کرتا ہوں۔ اگر اس میں میرا نام نہیں ہے، اگر یہ ابو بن آدم کہہ رہے ہیں بٹ چیئرلی سٹل، مسکراہٹ کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں، آئی پرے دی دین، تو میں اپنے رب سے دعا کروں گا، میں اپنے اللہ سے دعا کروں گا، رائٹ می ایز ون دیٹ لوز ہز فیلو مین،
मेरा नाम उन लोगों में डाल दो, मेरा नाम उन लोगों में शुमार करो, दैट लव्स हिज फेलो मैन, जो अपने अजीज़ों से प्यार करते हैं, जो अपने दोस्तों से प्यार करते हैं, अपने पड़ोसियों से प्यार करते हैं, अपने आसपास के लोगों से प्यार करते हैं। यानी मेरा नाम भी उन लोगों में डाल दो जो क्या होंगे, जो खिदमत खलक करते होंगे, उन लोगों में मेरा नाम डाल दो। राइट मी एज वन दैट लव्स हिज फेलो मैन, यानी कि मेरा नाम उन लोगों में लिख दो, उन लोगों में लिखो जो किससे प्यार करते हैं, जो अपने फेलो मैन से प्यार करते हैं। ये अबू बिन आदिम कह रहे हैं कि मैं ऐसा करूँगा, मैं ऐसा दुआ करूँगा रब से। द एंजल रोट एंड वैनिश्ड, एंजल ने ये सारा कुछ लिखा जो इसको लिखना था, एंड वैनिश्ड, उसके बाद ये गायब हो गया। वैनिश्ड का मतलब होता है गायब हो जाना, फिर ये गायब हो गया। उसके बाद क्या होता है, द नेक्स्ट नाइट इट केम अगेन विद ए ग्रेट वैकनिंग लाइट। नेक्स्ट नाइट, उसके बाद जो दूसरी रात आती है, उसमें ये जो एंजल है ये फिर से आता है। इट केम अगेन, ये फिर से आ जाता है। अगेन का मतलब होता है दोबारा, ये दोबारा आ जाता है, फिर से आ जाता है। विद ए ग्रेट वैकनिंग लाइट, चमकती हुई रोशनी के साथ। लाइट का मतलब होता है रोशनी, वैकनिंग लाइट यानी चमकती हुई रोशनी के साथ ये फिर से आ जाता है। तो क्या करता है, एंड शोड द नेम्स हु लव एंड शोड द नेम्स होम लव ऑफ गॉड हैड ब्लेसड। फिर ये उन लोगों के नाम दिखाता है जिन पे अल्लाह की रहमत है, जिनसे अल्लाह खुश है। यानी पहले ये उन लोगों के नाम लिख रहा था जो अल्लाह से दोज हु लव द लॉर्ड, जो अल्लाह से मोहब्बत करते थे। लेकिन जब ये दूसरी नाइट आया, दूसरी रात जब ये आया, उसने उन लोगों के नाम दिखाए जिनसे अल्लाह प्यार करता है, जिन पे अल्लाह की रहमत है, उन लोगों के नाम उसने दिखाए। नेम्स होम लव ऑफ गॉड हैड ब्लेस्ड, जिन पे अल्लाह की रहमत है, उनके नाम दिखाए। एंड लो, फिर उसने कहा देख लो भाई, देख लो, बिन बिन आदिम आदम's नेम लेड ऑल द रेस्ट। उसने इसे दिखाया कि देखो भाई, आपका नाम सरफरिस्त है, आपने ऑल द रेस्ट, लेड ऑल द रेस्ट, आपने तमाम लोगों को पीछे छोड़ दिया है, आपका नाम सबसे ऊपर है। यानी कि ये पोएम है, यहाँ तक मैंने आपको पढ़ाया। कोई भी अगर डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हो, तो आप सवाल पूछ सकते हो, मैं जवाब दूंगा, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि हमें ये पोएम है, इससे हमें क्या मैसेज मिलती है। इससे हमें ये मैसेज मिलती है कि अल्लाह उन लोगों से प्यार करता है, जो मैंने आपको पहले इंट्रोडक्शन में भी बताया। अल्लाह उन लोगों से प्यार करता है जो बाकी लोगों से प्यार करते होंगे, जो रहम दिल होंगे, जो बाकी लोगों के काम आते होंगे, जो हसद से पाक होंगे, जो तासुब से पाक होंगे, उन लोगों से अल्लाह प्यार करता है, और वही लोग जन्नती होंगे। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि कोई बंदा दूसरे लोगों पे जुल्म करेगा, पैसे कमाने की कोशिश करेगा, किसी भी तरीके से उसे कोई भी रास्ता अपनाना पड़े, वो कोई भी रास्ता अपनाएगा, लोगों पे जुल्म करेगा और ख़ुद खुश रहने की कोशिश करेगा। वो इस तरह के लोग जन्नत में दाखिल नहीं होते हैं, और वो दुनिया में भी खुश नहीं रहते हैं। यानी वही लोग खुश रहते हैं, उन्हीं लोगों से अल्लाह राज़ी होता है जो बाकी लोगों से प्यार करते हैं, जो बाकी लोगों की फ़िक्र करते हैं, जो खिदमत खलक करते हैं, उन लोगों से अल्लाह राज़ी होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको मेरा ये आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। थैंक्स।